فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله اگر ہم قرآن کریم کو کسی مضبوط پہاڑ پر نازل کریں تو وہ بھی کانپ کانپ کر ریزہ ریزہ ہو جائے، دھرتی کے سینے پر کوئی پہاڑ اتنا مضبوط اور مستحکم نہیں جو قرآن کی ہیبت کو برداشت کر سکے۔ لیکن قلب رسول میں اللہ نے یہ وسعت رکھی ہے کہ جہاں قرآن سما سکے۔ عرض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکے، عرض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکے، میرا ہی دل وہ ہے کہ جہاں تو سما سکے۔ وحی کا پہلا سبق لے کر اللہ کا محبوب خانوادہ رحمت میں آئے، گھر میں تشریف لائے، ام المومنین سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا زملونی، خدیجہ مجھ پر چادر ڈال دو، انی خشیت علی نفسی، مجھے تو جان کی فکر لاحق ہے۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے محبوب پر چادر بھی ڈال دی، کمبل بھی اڑھا دیا، سرحانے بیٹھ گئی۔ اب تأثرات سنیے، فرماتی ہیں کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل القلب وتکسب المعلوم وتقری الضعیف وتعین علی نوائب الحق۔ میرے آقا مجھے اس کی جلالت کی قسم ہے کہ آپ کو کبھی نقصان نہیں پہنچ سکے گا، آپ کوئی لاوارث تو نہیں، آپ کے اخلاق یہ ہیں کہ آپ صلہ رحمی کرنے والے ہیں، توڑنے والوں سے جوڑنے والے ہیں،